کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، ہیں یا نہیں؟ لیکن یہاں بھنگ پی کے آتے ہیں، پتہ نہیں کیا پی کے آتے ہیں، اور آ کر یہاں دین کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ پوری اسمبلی میں کسی کی توجہ ہی نہیں دی، کوئی ایک بھی نہیں بولا کہ کس نبی کی ماں ہے، یہ بتاؤ۔ مقام فاطمہ اپنی جگہ، ان سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ میری دو بیٹیاں ہیں، ماریہ اور عائشہ۔ میں نے تیسری بیٹی کی خواہش ہی اللہ سے اس لیے کی تھی کہ اللہ مجھے تیسری بیٹی دے تو میں اس کا نام فاطمہ رکھوں گا، اور اللہ نے وہ خواہش پوری کی۔ تیسری بیٹی بھی میں نے الحمدللہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی محبت میں اس کا نام فاطمہ رکھا ہے، کہ اس حیا کی زکات کچھ ان کو بھی مل جائے جو فاطمہ کو اللہ نے حیا دی تھی۔ تو یہ محبت الحمدللہ ہیں، لیکن ہم محبت میں، ہم تو کہتے ہیں کہ خدا کی قسم نبی کے بعد کوئی ابو بکر صدیق کو بھی نعوذ باللہ نبی مانے، وہ بھی قادیانیت کی صف میں کھڑا کر کے رکھیں گے۔ ایسا ہی ہے یا نہیں ہے؟ ہم معتدل ہیں، وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ اُمَّتًا وَسَطًا، ہم کسی کی محبت میں ایسا نہیں ہے کہ اسے خدا بنا دیں، نبی بنا دیں۔ اس لیے میرا بھائی نظر رکھا کرو ذرا،